بلغل علاب کمال ہی کشفت جاب جمال ہی حسنت جمیع و خصال ہی صلو علیہ و آلہ سرکار کی آمد مرحبا آقائے دو جہان سرور کونین تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن نمبردار ہاؤس غوری ٹاؤن فیز 3 اسلام آباد میں عظیم الشان سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد 18 دسمبر 2021 بروز ہفتہ بعد از نماز عشاء زیر سرپرستی مبلغ اسلام حضرت علامہ پیر سید شبیر حسین شاہ گیلانی منعقد کیا جا رہا ہے، جس کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی صاحبزادہ پیر سید مخدوم عباس حمدانی سجادہ نشین آستانہ عالیہ بنگالی شریف فرمائیں گے۔ خطیب اعظم راولپنڈی شمشیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی محمد حنیف قریشی خصوصی خطاب فرمائیں گے۔ عالمی شہرت یافتہ ثنا خوان مصطفیٰ الحاج شہباز قمر فریدی عامر مشتاق حسینی محمد سکلین رشید بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول نچھاور کریں گے۔ بانی محفل نمبردار اللہ دتا کھوکھر، محمد ضمیر کھوکھر، محمد منیر کھوکھر، محمد تنویر کھوکھر، محمد جہانگیر کھوکھر، محمد جمیل کھوکھر اور حیدر کھوکھر کی جانب سے تمام عاشقان رسول کو شرکت کی دعوت دی جاتی ہے۔ حق نیوز ٹی وی اس پروگرام کو براہ راست نشر کرے گا۔